لہو لہو یہ اللہ کا گھر ہوا ہے خون سے، لہو لہو یہ اللہ کا گھر ہوا ہے خون سے، لہو لہو یہ اللہ کا گھر ہوا ہے خون سے، لہو لہو یہ اللہ کا گھر ہوا ہے خون سے، لہو لہو اللہ کا گھر ہوا ہے،
اللہ کا ہے چہرہ خون سے عطر ہوا ہے خون سے لہو لہو یہ اللہ کا کر ہوا ہے خون سے لہو لہو یہ اللہ کا کر ہوا Ooh.